औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं चौधरी अफजाल द्रावड़ वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के प्लेटफार्म से आपके लिए किताब पेश कर रहे हैं, जामिया तसव्वुर हयात, खुदा की रज़ा और मखलूक की फ़लाह। इस किताब के मुसन्नफ़ सोशल और पॉलिटिकल स्कॉलर चौधरी मोहम्मद अरशद सोनीपति। ये किताब हमारी रहनुमाई करती है कि मौजूदा दौर में इस्लामी तालीमात पर अमल करके हम कैसे ज़िंदगी गुजार सकते हैं और इस्लामी तालीमात की रोशनी में मखलूक की फ़लाह के लिए क्या किरदार अदा कर सकते हैं। कुरान और सुन्नत और हदीस की रोशनी में अपने समाजी, माशी, मशरती और सियासी मसाइल को कैसे हल कर सकते हैं। इस किताब को कोटेशन के लिहाज से पेश किया गया है। हर कोटेशन की अपनी अहमियत है, हर कोटेशन में हमारे लिए रहनुमाई का रास्ता और पैगाम है। तो इसलिए दोस्तों, आपने ये कोटेशन बड़े गौर से सुननी है। तो स्टार्ट करते हैं आज की किस्त। इस निज़ाम के भरमबाज लोगों को हमारा तारफ़ करवाने में शर्म आती है, मगर मैं इनके माहौल में अपनी हतक महसूस करता हूँ, इसलिए कि वो गासिब हैं और गासिबों की तारीफ़ हमें नहीं भाती। मज़ीद अगली कोटेशन में है, भरम रखना शख्सी तकाज़ा है और बिज़नेस का भी। भरम रखना शख्सी तकाज़ा है और बिज़नेस का भी, क्योंकि शख्सी तामीर और कारोबारी तरक्की इज्तिमाई किरदार अदा करने के लिए लाजम है। रूहानी तरक्की का मकसद समाजी यानी कि सोशल तरक्की है और किसी अमल का समझ में ना आना फरसूदा होने की दलील नहीं। यानी कि अगर कोई चीज़ समझ में ना आए तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो फरसूदा है। मज़ीद अगली कोटेशन में लिखा गया, ऐसी दौलतमंदी या सरमायादारियत जो इज्तिमाई रूल एंड रेगुलेशंस के मुकाबल ले आए, उसे तोड़ने का हुक्म ऐसे है जैसे बुत तोड़ने का। यानी कि ऐसी सरमायादारियत जिसमें रूल एंड रेगुलेशन ऐसे बनाए गए हैं जिसमें इंसानों की इज्तिमाई तरक्की के दरमियान में रुकावट हो, तो उसको तोड़ना ही बेहतर है। पेट की गैस और पेशाब के खरूज को रोकना नहीं चाहिए, अलबत्ता गैस के खारिज होने में महफिल या मजलिस के आदाब का ख्याल रखा जाए कि किसी भी बहाने से दूर जाकर खारिज कर दी जाए। हुक्के का कल्चर यानी कि हुक्के का कल्चर तबादला ख्याल की वजह से तफक्कुरात को मटाकर इज्तिमाइयत पैदा करता था, जबकि सिगरेट इनफरादी सोचने की बिना पर भी खुद सोजी है। मज़ीद अगली कंडीशन में है, मरकज़ से कट जाना गुम हो जाना है, इसलिए कोई भी चीज़ अपने मरकज़ से कट जाने पर अपनी हैसियत खो बैठती है, क्योंकि मरकज़ भी उसी वक्त तक ही मरकज़ होता है जब तक इसमें इर्द गिर्द के सारे निज़ाम को साथ लेकर चलने की ताकत हो। अगर मरकज़ खुद से मदार में चलने वालों को काटना शुरू कर दे, तब तो वो अपनी ताकत भी खो देगा। इसलिए मरकज़ की ताकत भी मदार में चलने वालों की मरहून मिन्नत होती है। लिहाजा दोनों का एक दूसरे से रबत में रहना और मिलकर साथ चलने में ही इनके इज्तिमाई वजूद की बका है, जिसके बग़ैर इज्तिमाई निज़ाम का कायम रहना नामुमकिन होता है। और गौर किया जाए तो कायनात की हर शय अपने मदार में रवां दवां है और अपने मदार में चलना ही ज़िंदगी है, मगर मदार में चलना नज़्म व ज़ब्त का मतकाज़ी है। मज़ीद अगली कोटेशन में लिखा गया, कारोबार में नफ्सा नफसी होती है और कोई दोस्त होता है ना ही कोई दुश्मन, और दोस्ती की बुनियाद पर कारोबार में मरवत की वजह से धोखा खाने का अंदेशा कदरे ज़्यादा होता है और दोस्त को धोखा देने में आसानी भी होती है। मज़ीद अगली कोटेशन में है, ज़िंदगी के 3 अमल बदअतदाली यानी कि अदम तवाज़न की वजह से इज्तिमाई नाकामी का सबब बनते हैं। नंबर 1 तमा या ज़ाती लालच करना, नंबर 2 माल जमा करना, नंबर 3 इज्तिमाई फ़ैसलों का पाबंद ना होना या फ़ैसलों की परवाह ना करना। मज़ीद अगली कोटेशन में है, बैंकों पर सरमायादार हावी है, रकम जमा करवाने वाला तबका गरीब और निकलवा कर अपनी इंडस्ट्री में इन्वेस्ट करने वाला तबका सरमायादार है। अभी अगर बैंक बिला सूद हो जाएं तो तब फ़ायदा सिर्फ निकलवाने वाले तबके सरमायादार को ही होगा। उन्हें निकलवाई गई रकम पर सूद देना नहीं पड़ेगा और जमा करवाने वाले गरीब तबके को वक्त गुजारने और महंगाई बढ़ने के बावजूद कुछ ना मिले तो तब गरीब मज़ीद गरीब तर होगा। या तो फिर बैतुल माल वाला निज़ाम हो कि अमीर जमा करवाए और गरीब निकलवाए, तब फ़ायदा गरीब को होगा। उसे कर्ज़ हसना की वजह से देना
نہیں پڑے گا۔ لہٰذا بیت المال کے نظام سے معاشی توازن اور نظام بینک کاری سے عدم توازن قائم ہوتا ہے، اور سود اس اصطلاح کا نام ہے جس سے سرمایہ داریت یعنی طبقات بڑھتے ہیں۔ اس لیے حرام ہے۔ بلا سود کھاتے ہیں رقم لینے کے لیے تو سبھی بینک اسلامی ہے، یعنی کہ رقم لینے کے لیے تو سبھی بینک جو ہیں وہ اسلامی کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم اسلامی بینک ہیں، مگر دینے کے لیے کوئی بینک بھی مسلمان نہیں، یعنی کہ ہر بینک میں سود ہے۔ کیا کسی کی رقم سے سود لینا جائز ہے جس کا نام بھلے منافع ہی رکھ لیا جائے؟ مزید اگلی کوٹیشن میں ہے، استبدادی یا آمرانہ ذہن کا مالک جس کے ڈیموکریٹک یعنی کہ جمہوری نظریات نہ ہوں نظریاتی نہیں ہو سکتا، کیونکہ جماعتوں کے اندر جمہوری رویے ہونا نظم و ضبط، جماعتی شرازہ بندی اور مجموعی ترقی کا تقاضا ہے۔ مزید اگلی کوٹیشن میں لکھا گیا، یعنی کہ اگلی کوٹیشن میں ہے، یورپ نے وقت کی قدر جان کر ٹائم فریم طے کیا اور غور و غوص کے ذریعے سائنسی ترقی کی معراج تک پہنچا دیا، یعنی غور و غوص بھی کیا اور سائنسی ترقی کی معراج تک پہنچا دیا، یعنی کہ سائنسی ترقی میں ڈیولپمنٹ کی۔ جو قومیں وقت کی قدر نہیں کرتی وقت انہیں پیچھے چھوڑ دیتا ہے، لہذا وقت کی رفتار کے مطابقت سے ٹائم فریم طے کر کے چلنا ہی قوموں کی ترقی کا ضامن اور ترقی کا لازمی تقاضا ہے۔ مزید اگلی کوٹیشن میں لکھا گیا، اپنے آپ کو کبھی کمتر لوگوں میں شامل نہ کرو، وہ کمتر لوگ سوچ کی بنا پر ہوں یا کردار کی بنیاد پر، یعنی کہ اپنے آپ کو کبھی بھی دوسروں سے کمتر نہ سمجھو، چاہے آپ کی سوچ ہو چاہے آپ کا کردار ہو، کیونکہ سوچ اور کردار آپ کی اپنے مینٹلی یعنی کہ آپ کی انڈیویجول سوچ ہے اور آپ کا کردار بھی آپ کا انڈیویجولز ہے، اس لیے اپنے کردار کو اور اپنی سوچ کو ہمیشہ اعلیٰ رکھیں اور پازیٹیو رکھیں۔ دولت کا نشہ سرمایہ دار کو سمجھنے نہیں دیتا، اس لیے کہ دولت نشہ رکھتی ہے۔ کافر کا لفظ ظالم، غاصب، ضابطہ اخلاق کی پرواہ نہ کرنے والے، فطرت اللہ کے انکاری پر صادر ہے، کسی غیر مذہب پر جو حق بن جانب ہو اس پر نہیں۔ مزید لکھا گیا، بڑا جاہل یعنی کہ ابو جہل وہ فرد کہلاتا ہے جو اپنی جہالت کو دوسروں پر بھی مسلط کرے اور جہل بنانے کا داعی بھی ہو، یعنی کہ دعوت دینے والا بھی ہو۔ مزید آگے یعنی کہ اگلی کوٹیشن میں ہے، جو ادارہ یا کمپنی فیلئر کی طرف جا رہی ہو اس کی حکمت عملی پر غور کر کے فیل ہونے سے بچایا جا سکتا ہے، یا کم از کم اس کے فیلئر پر غور کر کے اچھا تجربہ تو حاصل کیا جا سکتا ہے، مگر نتائج حاصل ہوتے ہیں صرف غور کرنے والوں کو، یعنی کہ جو لوگ غور و غوص کرتے ہیں، جو فکر کرتے ہیں، فیلئر کو کنٹرول کرتے ہیں، اسی سے آپ کو بہتر نتائج مل سکتے ہیں۔ مزید اگلی کوٹیشن میں لکھا ہے، صلاحیتوں کی بنا پر شہرت کو مفاد پرستانہ سوچ کے تحت جماعتوں پر قابض شخصیات برداشت نہیں کرتی جن سے انہیں مفادات ٹوٹتے ہوئے محسوس ہوں۔ حسد کی بنا پر انہیں ٹارگٹ بنا لیا جاتا ہے، اس نظام میں ان کا چلنا محال ہو جاتا ہے۔ ایسی کیفیت بسا اوقات خطرناک صورتحال بھی اختیار کر جاتی ہے۔ اس کے بعد ایسے باصلاحیت افراد کافر ہو جاتے ہیں یا کافر کر دیے جاتے ہیں، ایسے میں کنارہ کش ہو جانا ان کے لیے بہتر حکمت عملی ہوتا ہے، یعنی کہ وہ لوگ، اب میں آپ کو اس کوٹیشن کو دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں اور ڈیٹیل میں سمجھاتا ہوں۔ صلاحیتوں کی بنا پر شہرت کو مفاد پرستانہ سوچ کے تحت جماعتوں پر قابض شخصیات برداشت نہیں کرتی، یعنی کہ اگر کوئی باصلاحیت شخص ہو تو بہت سارے ایسے لوگ جو اپنے عہدوں پہ قابض ہیں وہ قابض شخص کی شہرت کو برداشت نہیں کرتے جس سے انہیں مفاد ٹوٹتے ہوئے محسوس ہوتے ہیں، یعنی کہ اگر جو قابض لوگ ہیں ان کو ایسے لگتا ہے کہ باصلاحیت لوگ آ گئے تو ان کے مفادات جو حاصل کرتے ہیں وہ ٹوٹ جائیں گے۔ حسد کی بنا پر انہیں ٹارگٹ بنا لیا جاتا ہے، یعنی کہ جو لوگ باصلاحیت ہوتے ہیں ان کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے، ان پہ نظر رکھی جاتی ہے، ان کی صلاحیتیں نکھارنے کا موقع نہیں دیا جاتا۔ اس نظام میں ان کا چلنا محال ہوتا ہے، یعنی کہ یہ جو نظام ہے جس میں جو قابض لوگ ہیں وہ اپنی من مانی کریں، اس میں باصلاحیت لوگوں کا چلنا محال ہو جاتا ہے۔ ایسی کیفیت میں بساخات یعنی کہ ایسی کیفیت میں بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ خطرناک صورت اختیار ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد ایسے باصلاحیت افراد کا کافر ہو جاتے ہیں
یا کافر کر دیے جاتے ہیں، یعنی کہ یا پھر وہ رشوت جیسی بیماری میں مبتلا ہو جاتے ہیں، یا اپنے صلاحیتوں کو صحیح طرح سے نکھارتے نہیں ہیں، یا ان کو نکھارنے دیا نہیں جاتا۔ ایسے میں کنارہ کش ہو جانا ہی ان کے لیے بہتر حکمت عملی ہوتی ہے۔ یعنی کہ جو باصلاحیت لوگ ہوتے ہیں، یا اگر ان کو کام نہ کرنے دیا جائے، یا ان کو ان کی صلاحیتوں کے مطابق فیسلٹیز نہ پرووائڈ کی جائیں، یا ان کو روکا جائے، تو ان کو اپنے کوئی نقصان کرنے کی بجائے ان کو چاہیے کہ وہ کنارہ کشی کی حکمت اختیار کریں اور اپنے اندر دوسرا کوئی آپشن سٹارٹ کریں، بہتری کی طرف جائیں، اور کوئی اور آپشن سٹارٹ کر کے اجتماعی سوچ کے لیے اپنی صلاحیتوں کو نکھاریں، تاکہ وہ اپنی جو اجتماعی کردار ادا کر سکیں، اپنے عوام کے لیے اجتماعی کردار میں وہ بہتری لا سکیں۔